الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله تبارك وتعالى کی حمد و ثناء کہ جس نے ہمیں قران حکیم فرقان حميد، جیسی پر تاثیر کتاب عطا فرمائی اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ پر درود و سلام قرآن حکیم فرقان حمید ریب کتاب بے عیب کتاب اللہ پاک کا کلام ہے اس کی صرف ایک تاثیر نہیں کئی طرح کی اس کی تاثیریں ہیں قرآن کریم کے بہت سارے نام ہیں اور یہ نام بھی اس کی متصل مختلف تاثیروں کے لحاظ سے ہیں مثلا قرآن کریم کا ایک نام حکمت ہے یعنی یہ وہ کتاب ہے جس کو پڑھنے سے حکمت و دانائی ملتی ہے قرآن کریم کا ایک نام سرات مستقیم ہے یعنی وہ کتاب ہے جو بھولے بٹکوں کو سیدھے رستے کا مسافر بناتی ہے قرآن کریم ایک کا نام ایک نور ہے قرآن کریم کا ایک نام نور ہے یعنی یہ وہ عظیم کتاب ہے جو نور بانٹتی ہے اور دلوں کو روشن کر دیتی ہے ایک صحابی رسول رات کے وقت ان کا گھر ایسا چمکتا تھا جیسے چراغ روشن ہو ظاہر ہے اس دور میں لائٹ اور بجلی کا انتظام تو نہیں تھا رات کے وقت اندھیرا ہوتا لیکن حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر مبارک رات کو جگمگا رہا ہوتا تھا لوگوں نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدمت میں اس بات کا تذکرہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثابت بن قیس ضرور رات کو صورت بکرا کی تلاوت کرتے ہوں گے حضرت ثابت بن کیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے بتایا ہاں واقعی میں رات کو صورت بکرا کی تلاوت کرتا ہوں سبحان اللہ قرآن کریم نور ہے اسے پڑھنے سے اس کی تلاوت کرنے سے دل بھی روشن ہوتے ہیں اور اللہ پاک چاہے تو ظاہر میں بھی نور نصیب ہو جاتا ہے قرآن کریم رب کی طرف سے بندوں کی روحانی پرورش کا ذریعہ ہے دل کی ساری بیماریاں جیسے جہالت شک شرق نفاق اور برے عقیدے برے ہلاک حسد کینا حوث دنیا کی ہرس عداوت وغیرہ قرآن کریم ان سب کی صلاح کرنے والا ہے ایک عبادت گزار نیک بزرگ تھے وہ چالیس سال تک ایک غار میں رہ کر عبادت کرتے رہے وہ فرماتے ہیں ایک, بر... ایک مرتبہ میں غار کے اندر عبادت میں مصروف تھا اتنے میں ایک شخص آیا اس کے پاس کھانا اور شراب تھی شاید اس نے مجھے نہیں دیکھا اور ایک کونے میں بیٹھ کر کھانا کھانے لگا کھانے کے بعد جب اس نے شراب کا برتن اٹھایا تو میں نے اونچی واس سے قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ تلاوت کی قرآن کریم کی تلاوت کی قرآن پاک کو پڑا تو اس نوجوان نے ادھر ادھر دیکھا کوئی نظر نہ آیا چنانچہ اس نے سنی آن سنی کی اور شراب پینے لگا جیسے اس نے شراب برتن اٹھایا تو پھر میں نے قرآن کریم کی تلاوت کی تو اس بار قرآن کریم کی تلاوت اس کے دل پر تاثیر کا تیر بن کر لگی اس کے ہاتھ سے شراب گر گئی اس نے کہا کیوں نہیں خدا کی قسم وہ وقت آ گیا ہے کہ میرا دل رب کی یاد میں جھک جائے یہ کہہ کر وہ غار سے باہر نکلا میں بھی اس کے پیچھے پیچھے آیا دیکھا تو وہ روتا جاتا تھا اور بلند آواز سے یہی کہہ رہا تھا کیوں نہیں خدا کی قسم وہ یعنی توبہ کا وقت آ گیا ہے بزرگ فرماتے ہیں میں بھی اس کے پیچھے پیچھے ہو لیا تھوڑی دور چل کر آگے ایک بڑا تالاب تھا خوف خدا کے غلبے میں اس نوجوان نے یوں ہی تالاب میں قدم رکھ دیا مگر خدا کی قدرت کہ وہ پانی کے اوپر چلتا ہوا آرام سے گزر گیا قرآن کریم کی یہ کیسی کمال تاثیر ہے وہ نوجوان گناہ گار تھا عیبی بھی تھا شرابی تھا مگر اس پر اللہ پاک کا کرم ہوا اس پر اللہ پاک کا فضل ہوا اس پر اللہ پاک کی رحمتوں کی بارش ہوئی تو اس نے جیسے ہی قرآن کریم کی آیتیں قرآن کریم سنا اس کی آیتوں کو سنا تو دل کی دنیا بدل گئی دل کی دنیا زیر و زبر ہو گئی نہ صرف یہ کہ اسے توبہ کی توفیق مل گئی نہ صرف یہ کہ اسے توبہ کی توفیق مل گئی بلکہ اسے ولایت کے درجے تک پہنچا دیا گیا اللہ پاک کا کرم دیکھیے کہ وہ پانی کے اوپر چل کر گزر گیا اور اسے کچھ بھی نہ ہوا تو گناہوں کو کر معاف اللہ میری مقبول معذرت فرما مصطفیٰ کا وسیلہ تو پر تو عنایت مدا مت فرما باخر ان الحمد اللہ رب العالمين